که جو پاکستانی این کنی من تا جو پاکستانی شرط کنی من تا پاکستانی نیم این همی اجازت دیتا اجتماع این همی اجازت دیتا اجتماع کی این همی اجازت دیتا اپنی شکایات عوام میں بیان کرنے کی این همی اجازت دیتا جلسہ جلسوز کرنے کی ہم کون سے رنڈے اٹھا کے خدا نخواستہ ہم چیف جنرل کو یا شہباز کو یا نواز شریف کو یا کسی کو ہم گالیاں دینا چاہتے ہیں ہمارا ملک ہے جس قسم کا الیکشن ہوا ہے آپ کسی بھی اپنی ماں سے جا کے قسم آپ سے کس قسم کا الیکشن ہوا لوگ بالکل بکرا منڈیوں کی طرح اجے گزری صاحب ابھی کچھ دیر پہلے جو ہے وہ افضل شیر مروت جو ہے ان کو گرفتار کیا گیا ہے پولیس نے اس کی پہلے تردید کی ہے اور اس کے بعد ایک ویڈیو منظر یہاں پہ آئی ہے جس میں ان کو پولیس کے ساتھ جو ہے وہ ہاتھا پائی کرتے ہوئے اور کچھ مبینہ طور پہ پولیس والوں کے کپڑے بھی پھٹے اور مروت صاحب کے پھٹے اس میں کیا کہیں گے نہ مروت صاحب پولیس والوں کے کپڑے پھاڑنے چاہیے نہ پولیس والوں کو مروت کے کپڑے پھاڑنے چاہیے پولیس والے کی اپنی ڈیوٹی ہے یہ کسی کی ظالم ملازم نہیں ہے ذاتی یہ پاکستان کی اسٹیٹس کے نوکر ہیں پاکستانی اسٹیٹ کے لیے کون اچھی بات کر رہا ہے ان کو یہ احتیاط کرنی ہوگی پاکستانی اسٹیٹ کے لیے لوگ کیا ہمارے کیا دشمنی کسی سے یہ شریف آدمی مولانا اس کی کیا دشمنی ہم کہتے ہیں خدا کو مانو اس ملک کی بنیادوں سے مت کھیلو یہاں انصاف کا کوئی قانون بنا دو پارلیمنٹ ہر آدمی پانچ پانچ لاکھ ووٹ کے لے کے آیا وہاں کا اسپیکر پارلیمنٹ میں کسی کو بولنے نہیں دیتا پارلیمنٹ میں تقریر وہ یہ جو ہم تقریر کر رہے ہیں یہ سب حالانکہ آئینی طور پہ پارلیمنٹ میں اگر سینیٹ میں قومی اسمبلی میں جو آدمی جو کچھ بولے گا اگر خدا نخواستہ وہ غلط بات بھی کرے گا اس کے خلاف کیس نہیں بن سکتا اور اس کی بات اگر وہ کر رہا ہے پاکستان کی تمام ٹیلی ویژن پہ آنی چاہیے کہ بابا ہمارے پنڈے کا نمائندہ ہمارے سرائکی علاقے کا نمائندہ ہمارے التشیو کا نمائندہ ہمارے فلانی اس کا نمائندہ یہ بول رہا ہے اس نے یہ بولا وہاں پابندی ہے جو بکتا ہے اس ظلم کی بات ہے خدا کو مانے رحم کرے اس ملک پہ صاحب مؤخر ہونے کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے دیکھیں نا یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے وہ کینسل کروا رہے ہیں اجازت دیتے ہیں یہ بنیادی انسانی حق ہے ہمارا پوری دنیا کے اندر مہذب دنیا میں جلوس ہوتے ہیں ابھی دیکھیں جو لوگ پہنچ گئے ہیں بی چوک میں وہ ان کو کسی نے نہیں روکا لیکن جو سیولائز طریقے سے کلچر طریقے سے پروگرام کرنا چاہتے ہیں ان کو نہیں کرنے دینا چاہتے یہ پاکستان کے آئین کے خلاف اس سرسبز پاکستان خوبصورت پاکستان کو کالا کرنے والے ہیں ان کی سوچیں کالی ہیں ان کے مقصد کالے ہیں ان کی آرزویں کالی ہیں ان کے کردار کالے ہیں یہ دوبارہ سے جو اجازت دی گئی ہے 8 ستمبر کے حوالے سے آپ کو لگتا ہے دوبارہ سے اجازت دیں گے کتنی باری اب شروع ہو چکا ہے یہ جگہ یہاں لگ سے یہاں ہو سکتا ہے جلسہ صاحب دیکھو یہ جگہ اتنے بڑے جلسے کی جہاں لاکھوں لوگوں نے آنا ہے یہ ہے گنونا کھیل یہ ہے اس کا مطلب ہے کہ آپ عوام کو انسان نہیں سمجھتے ان کے منہ میں گھی شکر انہوں نے کہا جو پاکستانی آئین کو نہیں مانتا اور جو پاکستانی شریعت کو نہیں مانتا وہ پاکستانی نہیں ابھی ہم کس کو پاکستان کا آئین انسانوں کو اجتماع کی اجازت دیتا ہے پاکستان کا آئین